بھائی جان، یہ آپ دیکھ رہے ہیں میں پاکستان میں ایک شہر میں ہوں، وہاڑی شہر ہے، ضلع وہاڑی ہے یہ، اور یہ بالکل مین اس ٹائم جو یہ مین سٹریٹ ہے، اور آپ چیک کریں ذرا کہ پاکستان ریلوے کا کیا حال ہے کہ ایک بندہ رسی کے ساتھ وہ ایک پھاٹک بنا کے کہ جی ٹرین آ رہی ہے وہ پھاٹک بند کر رہا ہے۔ چیک کریں ذرا آپ کہ کتنی جدت آ گئی ہے پاکستان میں، اور میں حیران ہوں۔ میں پاکستان آج 1 سال کے بعد آیا ہوں اور آتا رہتا ہوں، ویسے میں تھوڑے دنوں کے لیے آتا ہوں، اس دفعہ میں تھوڑا لمبا آیا ہوں، اور یہ گورنمنٹ کا ملازم بندہ ہے بھائی جان۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پھاٹک کتنا کمال قسم کا اس بندے نے تیار کیا ہے، چیک کریں ذرا، کس کو کہتے ہیں جی پھاٹک، کیا بات ہے جی۔ میں تو حیران اور بڑا پریشان ہو گیا ہوں، آپ بھی حیران اور پریشان ہو، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ریلوے وزیر کو یہ پتہ چلے کہ اس کی کارکردگی کتنی اچھی ہے۔ اب یہ سامنے سے ٹرین آ رہی ہے، اس کا بھی آپ ذرا نظارہ کر لیں کہ یہ جو ہمارا پیار محبت والا یہ بھائی جان جو یہ پھاٹک ہے یہ کتنا بلاک کر سکے گا، پھاٹک کا مقصد کیا ہے وہ دیکھیے۔ یہ جناب ٹرین جا رہی ہے اور یہ پھاٹک ہمارا مٹی میں رل گیا ہے، برباد ہو گیا سارا۔ اس ویڈیو کو میرے بھائی شیئر کریں۔ یہ جو ہمارے جو ریلوے کے وزیر ہیں نا، پتہ نہیں نام کیا ہے، میں تو اس کا نام لینا پسند نہیں کرتا، تاکہ اس تک یہ ویڈیو پہنچے میرے بھائی۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔